رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسان راہیں دی، لیکن آج امت ان آسان راہوں کو اختیار کرنے میں سوچتی ہے، کریں کہ نہ کریں۔ کتنا آسان عمل ہے، ابھی اذان سنی، جواب کس کس نے دیا؟ جس میرے بھائی نے جواب دیا ہے اللہ، تو اس کو کروڑ ہا برکتوں سے نواز دے۔ جس کا رہ گیا ہے یا اللہ، آئندہ سے اس کو بھی دینے کی توفیق عطا فرما دے۔ من سمع النداء، جو اذان سنتا ہے، ثم يقول مثل ما يقول المؤذن، پھر مؤذن کی طرح وہ بھی اذان کا جواب دیتا ہے، الا الحی علتین، سوائے حی علی الصلاح حی علی الفلاح، اس کی جگہ پہ لا حول ولا قوة الا باللہ کہتا ہے۔ اذان کے بعد درود پڑھتا ہے اور تین کلمات اور بولتا ہے، رضیت باللہ ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دینا، تین کلمات، رضیت باللہ ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دینا، تین کلمات کہہ دے، انعام اس کو پانچ ملتے ہیں۔ پہلا انعام، غفر له ما تقدم من ذنبی، اس سے پہلے جتنے گناہ تھے سب کے سب معاف کر دیے جاتے ہیں۔ دوسرا انعام، ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، جو بندہ یہ کہہ دیتا ہے اللہ رب العزت اسے ایمان کی لذت اور حلاوت اور مٹھاس سے نواز دیتے ہیں، اس کو ایمانی لذت نصیب ہو جاتی ہے۔ تیسرا انعام، من قال حين يصبح ثلاثا وحين يمسي ثلاثا رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد النبي، صبح اور شام تین تین مرتبہ، جو شخص یہ کلمات کہہ دیتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وجبت له الجنہ، اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ اور درود پڑھتا ہے جو اذان کے بعد کلمات کہتا ہے، حلت له شفاعتی یوم القیامہ، میرے صحابہ میری سفارش اس کے لیے حلال ہو گئی، یعنی میں اس کی سفارش کروں گا کہ جنت میں اس کو جانے دیا۔ چوتھا انعام، لآخذن بیدی انا الزعیم، لوگوں میں ضامن ہوں، میں ضمانتی ہوں، کس بات کا؟ لآخذن بیدی، میں اپنے ہاتھ سے اس کا ہاتھ پکڑ کے جنت داخل کروں گا۔ پانچواں انعام، اس کا تعلق دنیا کے ساتھ ہے لیکن میری اور آپ کی ضرورت ہے، من خوف من امیره ظلما، جو وقت کے حکمران کے ظلم سے ڈرتا ہے، اور یہ تین کلمات کہہ دے، اور چوتھا کلمہ یہ بھی کہہ دے، وبالقرآن حکما واماما، اللہ میں قرآن کو اپنا حاکم اور امام مانتا ہوں، تجھے رب مان کے راضی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا رسول مان کے راضی، دین اسلام کی تعلیمات کو دستور حیات مان کے راضی، اور قرآن کو اپنا امام اور حاکم مان کے راضی۔ نجاہ اللہ منہ، اللہ تعالیٰ اس بندے کو اس کے ظلم سے محفوظ فرما دیں گے۔ تین کلمات، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا صلی اللہ علیہ وسلم، اتنا آسان راستہ اور فائدہ، زندگی کے سب گناہ معاف۔